آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔ Created with free version for non-commercial use. السلام علیکم دوستو، کیا حال ہے آپ کا؟ ناظرین، امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے اور خوشی سے اپنی زندگی گزار رہے ہوں گے۔ ناظرین، آج ہم آپ کو ایک ایسا ٹوٹکا بتائیں گے جس سے آپ بغیر کسی بھی قسم کے نقصان کے اپنا پیٹ کم کر سکتے ہیں، پیٹ کی چربی کو پگھلا سکتے ہیں۔ اور ظاہر سی بات ہے، جب آپ کا پیٹ کم ہوگا آپ کا وزن بھی آٹومیٹکلی کم ہو جائے گا۔ ناظرین، یہ بہت زبردست ٹوٹکا ہے۔ اس ٹوٹکے کو استعمال کرنے کا آپ کی کسی بھی قسم کا نقصان نہیں ہوگا۔ اور اس ٹوٹکا یہ عمل کیسے کرے گا ہم آپ کو بتائیں گے۔ عمل یوں کرے گا یہ ٹوٹکا ناظرین کے، یہ ٹوٹکا یہ ہے کہ آپ نے کس طریقے سے آپ پانی کے استعمال سے اپنا وزن کم کر سکتے ہیں، کس طریقے سے آپ پانی کو استعمال کرتے ہوئے اپنے پیٹ کی چربی کو پگھلا سکتے ہیں۔ ناظرین، وہ بھی بغیر کسی بھی قسم کے نقصان کے، اس کا کوئی نقصان نہیں ہوگا، نہ ہی آپ کے جسم میں کمزوری محسوس ہوگی آپ کو، نہ ہی کوئی اس کے کسی بھی قسم کے مضر اثرات ہیں۔ یہ بالکل ایک نیچرل طریقہ ہے ویٹ لوز کرنے کا، اور بہت ہی زبردست طریقہ ہے ویٹ لوز کرنے کا۔ اس سے بہترین طریقہ اور کوئی نہیں ہے، کیونکہ اس طریقے کے کسی بھی قسم کے کوئی نقصانات نہیں ہیں۔ اب ہم آپ کو بتائیں گے کہ ویٹ لوز کرنے کا یہ طریقہ کیا ہے اور کیسے اسے یوز کرنا ہے۔ ناظرین، سب سے پہلے تو آپ اپنی عادت بنا لیں کہ تینوں وقت روزانہ، صبح، دوپہر، شام، آپ جب کھانا کھانے لگیں، خاص طور پر دوپہر کا کھانا، ناظرین دوپہر اور شام کا کھانا، رات کا، آپ کھانا کھانے سے پہلے اپنی عادت بنا لیں کہ آپ نے کھانا کھانے سے پہلے پانی پینا ہے۔ اب یہ آپ کی جسامت، آپ پر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ نے کتنا پانی پینا ہے۔ کچھ لوگ ہوتے ہیں اپنی جسامت کے مطابق آپ نے پینا ہے۔ اگر آپ کے لیے ایک گلاس کافی ہے تو کھانا کھانے سے پہلے آپ ایک گلاس پی لیں، نہیں تو دو گلاس، ایک یا دو گلاس آپ کھانا کھانے سے پہلے لازمی پیئیں۔ اس سے آپ کو بھوک کم لگے گی اور آہستہ آہستہ ہفتہ دو ہفتے میں آپ کا وزن جو ہے وہ کم ہو جائے گا۔ ویسے بھی کھانا کھانے سے پہلے پانی پینا شفا ہے، اس سے آپ کو شفا ملتی ہے، کسی بھی قسم کی بیماری وغیرہ نہیں ہوتی۔ یہ ایک بہت ہی زبردست طریقہ ہے موٹاپے سے نجات پانے کا، اسے ضرور آزمائیں، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو موٹاپے سے نجات مل جائے گی۔ اس ویڈیو کو اپنے دوستوں تک بھی شیئر کیجئے گا، مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ Created with free version for non-commercial use. اگر آپ یہ ویڈیو یوٹیوب پر دیکھ رہے ہیں تو ہمارا چینل سبسکرائب کریں تاکہ ہماری تمام نئی آنے والی ویڈیوز آپ بآسانی دیکھ سکیں۔ شکریہ۔آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔ میں اندھیروں میں ہوں تو سحر کر، ان دعاؤں میں ایسا اثر دے، رب کعبہ مجھے معاف کر دے۔ اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے، ایک لائک تو بنتا ہے نا، اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے؟ تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجئے۔ اس طرح ہمارے آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچ۔ اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے، ایک لائک تو بنتا ہے نا، اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے؟ تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے۔